Welcome to Real Wonders TV. आज हम बात करेंगे एक ऐसे नाम की जो सिर्फ एक फुटबॉलर नहीं बल्कि एक ब्रांड है, एक जज्बा है, एक मिसाल है। वो लड़का जो गुर्बत से उठकर दुनिया का सबसे बड़ा खिलाड़ी बना। ये कहानी है क्रिस्टियानो रोनाल्डो की। क्रिस्टियानो रोनाल्डो 5 फरवरी 1985 को पुर्तगाल के खूबसूरत मगर गरीब जजीरे मडीरा के शहर फुनचल में पैदा हुए। इनके वालिद एक माली और क्लब कट मैन थे, जबकि वालिदा एक बरूची थीं। घर में माली हालात बहुत ख़राब थे। वो एक छोटे से कमरे में रहते थे जहाँ 4 बच्चे एक साथ सोते थे। रोनाल्डो के नाम के पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। इनके वालिद अमेरिकी सदर रोनाल्ड रेगन के मद्दाह थे, इसीलिए इनका नाम रोनाल्डो रखा गया। बचपन से ही रोनाल्डो का शौक सिर्फ और सिर्फ फुटबॉल था। वो स्कूल में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं लेते थे, बल्कि सारा दिन गेंद के पीछे दौड़ते रहते थे। रोनाल्डो ने अपने फुटबॉल की शुरुआत मकामी क्लब से की, जहां इनके वालिद कटमैन थे। वहां से इनकी सलाहियतें जल्द ही नुमायां हो गई। बादशाह वो नेशनल में शामिल हुए, जहां इनकी कारकर्दगी ने बड़े क्लबों की तवज्जो हासिल कर ली। सिर्फ 12 साल की उम्र में रोनाल्डो को पुर्तगाल के बड़े क्लब स्पोर्टिंग सीपी की एकेडमी में मुंतखब कर लिया गया। ये इनकी ज़िंदगी का सबसे मुश्किल फैसला था। एक 12 साला बच्चा अपना घर, अपनी माँ, अपना शहर छोड़कर लिस्बन जा रहा था, ख्वाब के पीछे। 14 साल की उम्र में रोनाल्डो को दिल की बीमारी की तशखीस हुई। डॉक्टर्स ने कहा शायद वो फुटबॉल जारी न रख सकें, लेकिन सर्जरी कामयाब रही। और यही वो लम्हा था जब रोनाल्डो ने फैसला किया कि वो दुनिया को दिखाएंगे कि वो रुकने वाले नहीं हैं। 2003 में एक दोस्ताना मैच में स्पोर्टिंग सीपी ने इंग्लैंड के अजीम क्लब मैनचेस्टर यूनाइटेड को शिकस्त दी। इस मैच में रोनाल्डो की कारकर्दगी ने मैनचेस्टर यूनाइटेड के खिलाड़ियों को हैरान कर दिया। इन्होंने अपने कोच सर एलेक्स फर्गूसन से कहा इस लड़के को साइन करें, और यूं सर एलेक्स फर्गूसन ने इन्हें 12.24 मिलियन पाउंड में साइन कर लिया। ये इस वक्त एक टीनएजर के लिए रिकॉर्ड फीस थी। मैनचेस्टर यूनाइटेड में इन्हें नंबर 7 की जर्सी दी गई, वही नंबर जो पहले लेजेंड्स जैसे जॉर्ज बेस्ट, एरिक कैंटोना, डेविड बेकहम पहन चुके थे। ये नंबर दबाव भी था और मौका भी। इब्तदाई दिनों में रोनाल्डो पर तनकीद हुई। लोग कहते थे वो ज़्यादा ड्रामा करते हैं, ज़्यादा स्किल दिखाते हैं, लेकिन सर एलेक्स ने इन पर यकीन रखा। 2007-2008 का सीज़न रोनाल्डो के करियर का टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। इन्होंने 42 गोल स्कोर किए। मैनचेस्टर यूनाइटेड ने प्रीमियर लीग जीती और चैंपियंस लीग जीती। फाइनल्स में मुकाबला था इंग्लैंड के ही क्लब से। इसी साल रोनाल्डो ने अपना पहला बैलन ड'ओर जीता। 2009 में फुटबॉल की दुनिया हिल गई। रोनाल्डो ने 94 मिलियन यूरो की रिकॉर्ड फीस पर हस्पनवाई क्लब रियल मैड्रिड ज्वाइन कर लिया। संतियागो बर्नाब्यू स्टेडियम में इनकी पेशकश देखने 80,000 से ज़्यादा लोग आए। यहाँ से शुरू हुआ एक नया दौर, एक नया मुकाबला, क्योंकि इसी लीग में खेल रहे थे एक और अजीम खिलाड़ी लियोनेल मेसी, और दुनिया को मिला फुटबॉल का सबसे बड़ा मुकाबला, रोनाल्डो बेमुकाबला मेसी। रियल मैड्रिड में रोनाल्डो ने गोल्स की बारिश कर दी। इन्होंने क्लब के लिए 450 से ज़्यादा गोल किए। वो रियल मैड्रिड की तारीख के सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए।
انہوں نے 4 چیمپئنز لیگ ٹائٹل جیتے، خاص طور پر 2014، 2016، 2017، 2018 کا دور سنہری دور کہلاتا ہے۔ 2014 کا فائنل لزبن میں تھا، جذباتی لمحہ کیونکہ یہ ان کا وطن تھا۔ 2014 میں ریال میڈرڈ نے اپنی 10ویں چیمپئنز لیگ جیتی، جسے لا ڈیکیما کہا جاتا ہے۔ فائنل میں مقابلہ تھا شہر کے بے حریف کلب سے۔ یہ میچ آخری لمحوں تک سنسنی خیز رہا اور آخر کار ریال میڈرڈ نے فتح حاصل کی۔ رونالڈو نے پنالٹی پر آخری گول کیا اور اپنی مشہور SIII جشن منایا۔ 2018 میں کرسٹیانو رونالڈو نے ریال میڈرڈ کو الوداع کہا اور اٹلی کے عظیم کلب جوونٹس میں شمولیت اختیار کی۔ اس کی فیس تقریباً 100 ملین یورو تھی، جو اس وقت کی اٹلی کی سب سے مہنگی ٹرانسفر تھی۔ یوونٹس میں ان کا مقصد صرف گول کرنا نہیں تھا، بلکہ کلب کو چیمپئنز لیگ جتانے میں مدد دینا تھا۔ یوونٹس میں رونالڈو نے پہلی سیریز میں ہی شاندار کارکردگی دکھائی۔ وہ تیز رفتار تھے، طاقتور ہیڈرز کرتے تھے اور پینالٹی سے کبھی ناکام نہیں ہوئے۔ اٹالیا کی سیری اے میں انہوں نے لگاتار گولز کیے اور فوراً ہی فینز کے دل جیت لیے۔ یوونٹس میں رونالڈو نے 3 سالوں میں 100+ گول کیے، دوسری اے ٹائٹل جیتے، سیری اے کے بہترین کھلاڑی کے کئی ایوارڈز جیتے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ رونالڈو ہر لیگ میں اپنا نام روشن کر سکتے ہیں۔ رونالڈو کی سب سے بڑی فخر کی بات ان کی قومی ٹیم پرتگال نیشنل فٹ بال ٹیم کے ساتھ ہے۔ پرتگال نے 2016 میں یورپی چیمپئنز شپ جیت کر تاریخ قائم کی۔ فائنل میں مقابلہ تھا فرانس نیشنل فٹ بال ٹیم سے۔ فائنل 0.1 سے جیتا گیا۔ رونالڈو فائنل کے دوران زخمی ہو کر کھیل سے باہر ہوئے، مگر ان کی حوصلہ افزائی نے ٹیم کو فتح دلائی۔ یہ پہلی بڑی بین الاقوامی فتح تھی جس نے انہیں قومی ہیرو بنا دیا۔ رونالڈو نے 2019 میں پرتگال کو نیشنز لیگ بھی جتوائی۔ یہ مزید ایک تاریخی لمحہ تھا کیونکہ پرتگال نے یہ ٹائٹل پہلی بار حاصل کیا۔ 2021 میں رونالڈو نے حیران کن فیصلہ کیا اور مانچسٹر یونائیٹڈ واپس لوٹ آئے۔ پہلا میچ ہی تاریخی رہا۔ جولائی 2021 میں ٹرانسفر مکمل ہوئی۔ فرسٹ میچ میں گول کر کے فینس کو خوش کر دیا، ٹیم کو لیگ میں اہم پوائنٹس جتانے میں مدد دی۔ واپسی نے نہ صرف مانچسٹر بلکہ پوری انگلینڈ میں فٹ بال کی دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ 2023 میں رونالڈو نے ایک اور سنسنی خیز قدم اٹھایا۔ انہوں نے سعودی عرب کے کلب النصر میں شمولیت اختیار کی۔ یہ فیصلہ بہت سے لوگوں کو حیران کر گیا کیونکہ وہ اب دنیا کے سب سے بڑے اسٹیج سے باہر آ کر نئے مارکیٹ اور چیلنجز کا سامنا کر رہے تھے۔ رونالڈو نے یہاں بھی فوری اثر دکھایا، گولز کیے، سکلز دکھائیں اور سعودی لیگ کی توجہ عالمی سطح پر بڑھائی۔ یہ بتاتا ہے کہ ان کے کیریئر میں عمر کوئی حد نہیں، کیونکہ حوصلہ اور محنت ہمیشہ نئی داستانیں رقم کر سکتی ہیں۔ رونالڈو نے اپنے کیریئر میں کئی ریکارڈز توڑے۔ سب سے زیادہ بین الاقوامی گولز، یورپی لیگ کے سب سے زیادہ گول، بیلن ڈی اور کے 5 ایوارڈ، چیمپئنز لیگ میں سب سے زیادہ گولز، یہ سب کچھ انہوں نے محنت، لگن اور عزم سے حاصل کیا۔ رونالڈو صرف فٹ بالر نہیں بلکہ فیملی مین اور فلاحی شخصیت بھی ہیں۔ کئی فلاحی تنظیموں کے ساتھ کام کیا، یتیم خانوں، ہسپتالوں اور بچوں کی فلاحی کے لیے ڈونیشنز دی۔ ان کی کہانی صرف فٹ بال نہیں بلکہ حوصلہ، محنت اور قربانی کی بھی مثال ہے۔ 2026 میں رونالڈو کی کہانی اب بھی جاری ہے۔ 40+ ایئرز کی عمر کے باوجود کھیل رہے ہیں،
ہر لیگ اور ہر ٹیم میں اپنا نام روشن کر رہے ہیں، دنیا کے نوجوان کھلاڑیوں کے لیے مثال ہیں۔ کرسٹیانو رونالڈو صرف ایک فٹ بالر نہیں بلکہ ایک لیجنڈ، ایک برانڈ اور ایک تحریک ہے۔ Thank you for watching. Like, do and subscribe.